بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة ومن اتبعني محترم حضرات دینی بھائیوں بہنوں نوجوان ساتھیوں ہم نے آپ حضرات کے سامنے سورۃ یوسف کی جو آخری آیات ان میں سے ایک آیت پڑھی ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ آپ اعلان کر دیجئے کہ قل ہادی سبیلی ادعو الی اللہ علی بصر ولا بصیرۃ انا ومن اتبعنی اے لوگوں میں علم و بصیرت کی روشنی میں تم لوگوں کو ایک اللہ وحدہ لا شریک کی طرف بلاتا ہوں یہ اللہ تعالیٰ حکم دے رہا ہے کہ آپ اپنی جانب سے اعلان کریں قل ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا میں تمہیں دعوت دیتا ہوں جس بات کی طرف اس کا بخوبی علم اور بصیرت رکھتا ہوں بلا علم اور بصیرت کے دلائل کے ہم کوئی بات تمہارے سامنے نہیں رکھتے ہمارا یہ عمل ہے اور اسی طرف بلاتا ہوں وَمَنِ اتَّبَعَنِي اور قیامت تک جو میری اتباع کرنے والے لوگ ہوں گے وہ بھی ان کا بھی طریقہ یہی ہوگا کہ عمل کریں گے تو علی وجہ البصیرہ کریں گے کسی سے کوئی بات کہیں گے تو علم بصیرت کی روشنی میں کہیں گے جس بات پر عمل کریں گے وہ ایک دلیل اور علم بصیرت برہان رکھتے ہوں گے اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اعلان کرنے کا حکم دیا پتہ یہ چلا دوستو ہم اور آپ جو کچھ عمل کرتے ہیں معمولی چیز سے لے کر کے ایک بڑی چیز تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اور اللہ تعالیٰ کا حکم یہ ہے کہ ہم علم و بصیرت کی روشنی میں کریں جو بھی عمل کریں ہمیں معلوم ہو کہ ہم کیوں کر رہے ہیں اور ہمیں ہم کسی کو دعوت دیں کسی کو بتائیں جب بھی ہمیں علم ہو کہ ہاں ہم دلیل اور روشنی کے دلیل اور برہان کی روشنی میں بات کر رہے ہیں اور حافظ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا جانشین اور سچا متبع اسی وقت انسان ہوگا جب علی بصیرہ علم حکمت کی روشنی میں بات کرے اور عمل بھی کرے تو علم بصیرت کی روشنی میں حجت اور برہان کے ساتھ عمل کرے تو انشاءاللہ آج اس مختصر سے خطبے کے وقت میں ہم اور آپ تمام ساتھی اپنے آپ کو ایک خاص طائفہ منصورہ ایک جماعت سے جڑے ہوئے سمجھتے ہیں اور ہمارا دعویٰ ہوتا ہے کہ ہمارا ہر عمل کتاب و سنت کی روشنی میں ہوتا ہے اور یہ دعویٰ ہونا چاہیے لیکن دعویٰ جو ہے حقیقت کے مطابق ہونا چاہیے دوستو سب سے پہلے آدمی اگر اپنی شناخت کر لے اپنے راستے کی اپنی عقیدے کی اپنے منہج کی تو اس کے عمل کرنے میں مزہ بھی آتا ہے عمل کرنے میں شوق و جذبہ بھی پیدا ہوتا ہے
اگر آپ کو پہچاننا ہے تو بڑی طویل حدیث ہے جس کو امام ابن ماجہ، امام احمد بن حنبل، امام ابو یعلا، بہت سارے محدثین نے سو بار مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیا۔ حدیث بڑی طویل ہے لیکن حدیث کے کچھ حصے آپ کو ہم آپ کے سناتے ہیں، اور رہنے کا مقصد ایک، ہم اپنی حقیقت کو جانیں، اپنے مقام، مرتبے، اپنے منصب کو پہچانیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کس نعمت سے نوازا ہے اور ہماری کیا ذمہ داری ہوتی ہے۔ دوستو، نبی علیہ السلام نے ایک دن، طویل حدیث ہے، صوبان مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، حدیث کا تذکرہ کرتے ہوئے آپ نے فرمایا، بڑی عجیب سی چیز آپ نے فرمایا، یاد رکھو، انما اخاف علی امتی الائمۃ المضلین وستعبد قبائل امتی الاوثان، نمبر تین، وستلحق قبائل امتی بالمشرکین، اور نمبر چار، یاد رکھنا، بین یدی الساعۃ ثلاثون کذابون دجالون کلہم یزعم انہ نبی۔ آپ نے چار باتوں کی بڑی پیشین گوئی کی۔ پوری حدیث ہم نہیں بیان کر سکتے، حدیث بیان کرتے ہوئے آپ نے بڑے چار خطرناک چیزوں کی پیشین گوئی کی۔ نمبر ایک، آپ نے فرمایا، یاد رکھنا، آج جو حالت تم مسلمانوں کی ہے یہ ہمیشہ قائم نہیں رہے گی۔ یہ جتنے کلمہ پڑھنے والے ہیں، جتنے ممبروں محراب سنبھالنے والے ہیں، جیسے آج تم دیکھ رہے ہو، آئندہ ایسے نہیں دیکھو گے۔ تو آپ نے ارشاد فرمایا، انما اخاف علی امتی، سب سے زیادہ مجھے اپنی امت پر جس چیز کا ڈر ہے کہ میری امت کو ہلاک و برباد کر دے گی، ہمارے امتی تباہ ہو جائیں گے، صراط مستقیم سے ہٹ کر کے ضلالت و گمراہی کے راستے پر چلے جائیں گے، سب سے زیادہ مجھے خوف ہے اس بات کا، اور میری امت ہلاک برباد گمراہ کیسے ہوگی؟ آپ نے فرمایا، الائمۃ المضلین، گمراہ کرنے والے، شرک و بدعات کی دعوت دینے والے، ضلالت اور گمراہی کی طرف دعوت دینے والے بہت سارے رہنما پیدا ہو جائیں گے، مضلین، ایسے پیشوا ہوں گے جو گمراہ کریں گے لوگوں کو۔ اللہ اکبر۔ اور صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ دعات علی ابواب جہنم، اور اتنے خطرناک وقت میں تم گزار، اتنا خطرناک زمانہ ہوگا، اور ایسے ایسے لچھے دار خوشنما الفاظ سے تمہیں اپنی طرف بلائیں گے، لیکن کہاں بلاتے ہوں گے؟ دعات علی ابواب جہنم، جہنم کے دروازے پر کھڑے بلا رہے ہیں، دعوت دے رہے ہیں دین کے نام پر، اور وہاں آئے تو سیدھے جہنم میں تم کو پہنچا دیں گے۔ صحابہ کرام نے کہا، یا رسول اللہ، کون سے ہوں گے؟ عارف را اِلَّهُم مِّن جِلْدَتِنا وَمِن أَلْسِنَتِنا، ہماری ہی زبان استعمال کرنے والے ہوں گے، اور ہمارے ہی جیسے گوشت اور پوست کے وہ جسم رکھنے والے ہوں گے۔ کوئی نہ جنات ہوگا، نہ شیطان ہوگا، نہ کوئی فرشتہ ہوگا، وہ تمہارے ہی جیسے تمہارے محلے، تمہارے قوم، تمہاری برادری، تمہارے رشتے ناتے، دوست احباب میں کچھ ایسے سرفرے پیدا ہو جائیں گے۔ آپ نے ارشاد فرمایا، سب سے زیادہ مجھے ڈر ان پر ہے۔ وہ کہ کون ہے؟ الائمۃ المضلین، گمراہ کر دینے والے، ائمہ امام کی جمع ہے، کہا جاتا ہے شرح احادیث، اور علماء کہتے ہیں تین امام ہوتے ہیں ہمارے پاس، تین رہنما، تین پیشوا، اور وہی پوری امت کے بنا و بگاڑ کے ذمہ دار ہوتے ہیں، اللہ ان تینوں کے شر سے بچائے۔ نمبر ایک دوستو، بگڑا ہوا حاکم، گمراہ کرنے والا، شرک کی، بدعات کی، کفر کی، ضلالت کی، بے دینی الحاد کی دعوت دینے والا بادشاہ، حاکم۔ نمبر دو، اس کے بعد بڑا نمبر آتا ہے، گمراہ کرنے والے، منہج سے ہٹے ہوئے، بگڑے ہوئے، بدعقیدہ علماء، علماء سو جن کو کہا جاتا ہے۔ اسی لیے قرآن پاک نے
அல்ல ஜாப அத்தியுல்லாஹ் வாத்துரு வாலில் அம்ர மினகும் மிர பை யே உலமா. இஸ்லியே உமர் இப்னுல் கத்தாப் ரலியல்லாஹு தஆலா அன்ஹு கே பாரே மே ஆதா ஹை முதஅத்தித் முஹத்தஸின் நகல் கர்தே ஹே ஸியாத் இப்னு ஹுதைர் மஷ்ஹூர் தாபி ஹே பைதே ஹே பைதே கஹா கே யா ஹுதைர் அததரி மா யஹதிமுல் இஸ்லாம், क्या तुम बता सकते हो कि इस्लाम को ढा लेने वाले, इस्लाम को बर्बाद कर देने वाले, तौहीद और सुन्नत को छोड़ करके, मिटा करके, कुफ्र और शिर्क की दावत दे करके लोगों को जहन्नम में ले जाएंगे और इस्लाम को ढा देंगे, तौहीद और सुन्नत की बुनियाद पे खत्म कर देंगे? हुदैर ने कहा, अमीरुल मोमिनीन आप ही बताएं. कहा, तीन किस्म के लोग होंगे, इनसे होशियार रहना. जल्लतुल आलिम, भटका हुआ गुमराह, सिरात मुस्तकीम और मनहज सलीम और सही से फिरा हुआ आलिम, ये बर्बाद करते हैं. नंबर दो, बिगड़ा हुआ बादशाह. ये दो कौमें हैं जो इंसान को, हिला को बर्बाद कर देती हैं. फिर बाद रवायतों में आया कि कहते हैं तीसरा इंसान जो है वो ये जो तीन किस्म के लोग होते हैं जिम्मेदार, तीन इमाम, उनमें एक है सालिहीन और बिगड़े हुए सालिहीन, जिनको जोहद का, तकवे का लिबास ओढ़ करके बड़े आबिद ज़ाहिद बन करके, जिनको हम कहा जाता है पीर फकीर मरा होंगे, जो सालिहीन का लिबादा ओढ़े हुए हैं. ये तीन किस्म के लोग हैं जो इस्लाम को उठाते हैं. क्यों? एक इंसान वहां बड़े आदमी को देखता है, हाकिम को जो करता हुआ वही उसके उस पर असरअंदाज होता है. उलमा जो करते हैं, कुफर करें, शिक्र करें, शिर्क करें, दलालत गुमराही इख्तियार करें, जो उलमा कहते हैं भाई आलिम है, वो ऐसी बातें कहां कर सकते, जो कराओ सही होगा, उसके पीछे लोग भटक जाते हैं. नंबर तीन, बुजुर्ग हो, अल्लाह का वली हो, वो भी जो दो चार अगर करामतें बयान कर दी जाए तो सारी चीजें भूल करके समझता है दूध का धुला हुआ इंसान है, उसके पीछे चलने लगते हैं. इसीलिए अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रहमतुल्लाह ने कहा करते थे, वहल अफसद दीन इल्लल मुलूक वहबारु सुइन वरहबानुहा. लोगों, दीन को बर्बाद करने वाले तीन किस्म के लोग होते हैं, बिगड़े हुए हाकिम, बिगड़ा हुआ बदअमल मौलवी आलिम, और इसी तरह से बिगड़ा हुआ पीर, झूठा फरादी इंसान. वहल अफसद दीन इल्लल मुलूक वहबारु सुइन वरहबानुहा. इसीलिए गालिबन कुरान पाक ने जगह बजगह हमें यहूद नसारा के अहबार और रोहबा से डराया है. या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्ना कसीरन मिनल अहबार वर रोहबान. ये बहुत सारे उलमा, इनके यहूद नसारा के उलमा कहते हैं, पीर कहते हैं, सालिहीन कहते हैं, लेकिन ये पैसा लेकर के भी कौम को गुमराह करते हैं, अल्लाह ताला के रास्ते से रोकते हैं. तो दोस्तों, उमर फारूक रजी अल्लाह नबी अलैहिस्सलाम सामने शाद फरमाया, मुझे सबसे ज्यादा अगर किसी कौम का डर है कि मेरे उम्मत के ले डूबेगी तो गुमराह पेशवा होगी. और मैंने कहा पेशवा थी, एक सियासत का पेशवा मुल्क का, दूसरा दीन का जिम्मेदार मुफ्ती और आलिम, और तीसरा दोस्तों जो सारी दुनिया को छोड़ करके अल्लाह ताला की इबादत करके लोगों के जाहिर लोगों के दिल में आ जाए कि बहुत बड़ा वली और पहुंचा हुआ ये मलंग है. दोस्तों, ये तीन किस्म अल्लाह ताला इन तीनों किस्म के शर से बचाए. अल्लाह के रसूल ने फरमाया, सबसे पहला डर मुझे उम्मत पर इस बात का है. नंबर दो, आपने शर्त माना, वसता बोदो खबाएरो मिन उम्मती अलौसान. आज तुम मेरे सहाबियों, आज तुम सिर्फ अल्लाह की इबादत करते हो, पेशानी अल्लाह के अलावा कहीं और नहीं झुकती, रुकू और सुजूद अल्लाह के लिए करते हो, और ये हाथ सिर्फ अल्लाह ताला के सामने उठते हैं, लेकिन ये सारे उम्मती जो हम छोड़ करके जा रही हैं, ये इसी रास्ते पर नहीं होंगे. वह सत्ताती अलफान, कलमा पढ़ेंगे, इस्लाम का नाम लेंगे, हैं, मस्जिदों में भी आएंगे, लेकिन वो जैसे गैर मुस्लिमीन गैर अल्लाह की इबादत करते हैं, मेरे उम्मती नाम निहाद मुसलमान भी वह सता
تعبد قبائل امتی، علو سان میرے امت کے بارے بہت سارے لوگ بھی بتوں کی طرح غیر اللہ کی عبادت کرنے لگیں گے۔ آج گلیوں گلیوں میں درگاہ کا سجدہ کیا جائے، طواف کیا جائے، خانہ کعبہ کا تو پردہ سال میں ایک مرتبہ چڑھایا جائے، اور یہاں آپ کے پیر کی درگاہ ہو تو دن بھر میں ہزار پردے چڑھا دیے جائیں۔ دوستوں یہ پیشانی ہفتے میں تو ایک دن یہاں جھکے گی، مسجد کے سامنے سے گزر جائیں شاید جمعے کے دن آئیں، لیکن درگاہ کے سامنے جائیں تو جب تک ایسے جھک نہ جائیں آگے قدم جب پڑھانے کی ہمت نہیں ہوا کرتی۔ وہ ستابتوں داڑھی بھی ہوگی، جبا کبا بھی ہوگا، اسلام کا نام بھی لے رہا ہے، لیکن اللہ کے رسول فرمایا مجھے بڑا ڈر ہے، وَسَتَعْبُدُ قَبَائِلُ اُمَّتِ الْأَوْثَان، میری امت کے بہت سارے قبیلے بہت ساری قومیں یہ غیر اللہ کی بتوں کی پوجا کرنا شروع کر دیں گے، یہ شرک عام ہو جائے گا۔ نمبر تین دوستو جس کا اللہ رسول نے بڑا خطرہ محسوس کیا وہ بھی یاد رکھیں، آپ نے ساتھ فرمایا وَسَتَلْحَقُ قَبَائِلُ اُمَّتِ بِالْمُشْرِكِينَ، میرے امت کے بہت سارے لوگ مشرکوں سے جا کے ملیں گے، انہی کا کلچر، انہی کے عادات، انہی کے اتوار، انہی کا طریقہ، انہی کے کردار، ساری چیزیں ان کی اپنا لیں گے۔ وَسَتَرْحَقُ قَبَائِلُ اُمَّتِي بِالْمُشْرِكِينَ، مجھے تیسری بات جس کا بڑا ڈر ہے، یہ جو آج کفر و شرک سے نفرت کرنے والے ہیں یہ مشرکوں کے ساتھ مل جائیں گے، دیوالی وہ منائیں گے، ہولی وہ کھیلیں گے، کرسمس ڈے وہ منائیں گے، ساری منکرات جو غیر اللہ کرتے غیر مسلمین کرتے ہیں وہ مسلمانوں کے ساتھ با مسلمان اللہ اللہ اور با برحمن رام رام، ادھر جمعہ کی نماز بھی پڑھیں گے اور ان کے تہواروں بھی جا کر کے مل جائیں گے۔ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا یہ تیسری چیز ہے جس سے مجھے بڑا ڈر ہے، وستلحق قبائل امتی بالمشرکین، بہت سارے میرے امت کے قبیلے اور قومیں کس سے مل جائیں گی، مشرکوں سے، یہ مجارٹی یہ سوسائٹی وہ اب اچھی نہیں لگے گی، مسجد نہیں اچھی لگے گی، کوئی اور در اچھا لگے گا، سادگی کے ساتھ شادی کرنا کتاب و سنت کی روشنی میں اس میں نہیں مزہ آئے گا، وہ غیروں کے رسم و رواج ادا کریں گے شادی میں اس میں ان کو بڑا ٹیسٹ آئے گا۔ یہ تین ہو گئے۔ نمبر چار میرے بھائیوں بڑی خطرناک چیز، اللہ کے رسول نے ساتھ فرمایا سن لینا، اچھی طرح سے یاد رکھنا کہ بین یدی الساعہ قیامت کے پہلے پہلے میری امت میں سلاسونا کذابونا دجالونا، 30 بڑے دجال پیدا ہوں گے، دنیا کے سب سے نمبری جھوٹے وہ ہوں گے، دجالونا کذابونا بڑے کذاب ہوں گے، بڑے نمبری جھوٹے ہوں گے، دجال ہوں گے، کلہم یزعم انہ نبی، اور ان میں سے ہر ایک دعویٰ کرے گا کہ میں اللہ کا رسول ہوں، جیسے مرزا غلام احمد قادیانی پیدا ہوا تھا اور بھی کچھ دنوں پہلے شاید نبی کا سایہ یا یوں سمجھیں آپ کے اورنگ آباد شہر سے ایک بدبخت پیدا ہوا تھا جس نے امام مہدی ہونے کا دعویٰ کیا تھا۔ ستالحق اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سارے حالات پیدا ہوں گے کہ 30 ہوں گے، دجال ہوں گے، کذاب ہوں گے، ابلیس ہوں گے، لیکن ہر ایک کہے گا ہمیں اللہ نے اپنا نبی اور پیغمبر بنایا ہے۔ اب یہ چار باتیں اللہ کے رسول نے ایسی بیان کر دیا دوستو، چاروں ذہن میں ہے تو نفسر سنیں، گمراہ کرنے والے علماء، گمراہ کرنے والے پیر فقیر، گمراہ کرنے والے ہمارے امی پیدا ہو جائیں گے۔ نمبر دو حق بات کہیں ایک کہے گا اور بری گند کفر و شرک کی دعوت دینے والے ہزاروں نظر آئیں گے۔ نمبر دو آپ نے ارشاد فرمایا میری امت کے یہ کلمہ پڑھنے کے باوجود اپنے آپ کو مسلمان کہیں گے، لیکن بہت سارے ہمارے مسلمان امتی نام کے مسلمان ہوں گے اور وہ اوثان بتوں کی پوجا کرنے لگیں گے، غیر اللہ کی عبادت کرنے لگیں گے۔ اللہ سے فرمایا یہ بھی ہوگا، اپنی آنکھوں سے دیکھ لینا۔ نمبر تین میری امت کے بہت سارے لوگ جا کر کے غیروں سے مشرکین سے مل جائیں گے۔ نمبر تین چار سلاسون دجالون کذابون، امت کو گمراہ کرنے کے لیے وقت وقت سے میری امت میں نبوت کا دعویٰ کرنے والے تو بہت ہوں گے، لیکن بڑے دجال
بڑے کذاب جو ہوں گے 30 پیدا ہوں گے, بہت تو پیدا ہو گئے ہیں, پتہ نہیں اور کتنے پیدا کریں گے, پیدا ہوں گے سب دجال ہوں گے, اور میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں. انا خاتم النبیین لا نبی بعدی, کوئی بھی کہے ہم نبی ہیں وہ کذاب و دجال ہوگا. اللہ نے مجھے آخری نبی بنایا ہے اور اللہ نے مجھے آخری نبی بنایا ہے اور نبوت کا دروازہ بند کر دیا ہے. صحابی کرام تو بڑے پریشان ہو گئے جب اس طرح سے امت میں چار خطرناک چیزیں پیدا ہو جائیں گی. میرا خیال ہے سمجھ گئے ہوں گے دوستو, یہ چار خطرناک چیزیں جو اسلام کو مٹا دینے والی, ختم کر دینے والی ہیں. صحابہ کرام کے تو پاؤں تلے زمین نکل گئی, اب بڑے پریشان ہو گئے. اب ذرا غور سے سنو کہ اللہ کے رسول فرماتے جب نے پیشین گوئی کی تو سب بڑے پریشان ہو گئے, اللہ رسول کیا کریں گے, اس وقت اسلام کیسے باقی رہے گا. اللہ کے رسول نے فرمایا خبردار, کوئی ٹینشن نہیں لینا, کوئی پریشان نہیں ہوگا, یہ میری امت ہے, یہ میری امت ہے, میں آخری نبی ہوں, ہمارے بعد کوئی نبی پیدا ہونے والا نہیں ہے, جو بھی نبی ہوگا جھوٹا ہوگا, لیکن قیامت تک اسلام کو اللہ باقی رکھے گا. قرآن بھی اصلی حالت میں, دین بھی اصلی حالت میں, نبی کی سنت بھی اصلی حالت میں, ایک قیامت تک باقی رکھے گا. لیکن کیسے باقی رکھے گا؟ اللہ نے فرمایا لا تزال طائفۃ من امتی شرک بھی کرنے لگیں گے, نبوت کا دعویٰ بھی کر دیں گے, گلیوں گلیوں میں دعوت کے نام پر گمراہ کرنے والے دائی بھی پیدا ہو جائیں گے, طرح طرح سے گمراہ کرنے والے اسٹیٹ پر آ کے گمراہ بھی کریں گے, سب کچھ ہوگا, اور دجال بھی پیدا ہوگا, برے دعوت دینے والے بھی گمراہی کے دعوت دیں گے. یہ چاروں چیزیں تو ہوگی لیکن اسلام نہیں مٹے گا. اسلام کے اللہ حفاظت کرے گا, کیسے کرے گا دوستو؟ اللہ نے فرمایا لا تزال طائفۃ من امتی, میری امت میں ایک گروہ, ایک جماعت, طائفہ, ایک چھوٹا سا گروہ قیامت تک باقی رہے گا. لا یضرهم من خذلهم, ہمیشہ دلیل اور برہان سے بات کریں گے, ہمیشہ باطل پر گالی بائیں گے, مخالفت کرنے والے مخالفت کریں گے, ان کا ساتھ چھوڑنے والے ساتھ چھوڑیں گے, عداوت کرنے والے دشمنی اور عداوت کریں گے, ساری چیزیں دنیا کر ڈالے گی, لیکن اس چھوٹے سے گروہ کو قیامت تک کوئی مٹا نہیں سکتا. پتا چل گیا دوستو یہ سارے فتنے تو ہوں گے, ان کی حفاظت کیسے ہوگی؟ اللہ تعالیٰ قیامت تک ایک جماعت پیدا کرتا رہے گا, ایک طائفہ, ایک چھوٹی سی جماعت پیدا کرتا رہے گا جو قیامت تک حق کی دعوت دیتی رہے گی, حق کی طرف بلاتا رہے گا, باطل کا مقابلہ کر, جس نے نبوت کا دعویٰ کیا اس کا بھی مقابلہ کریں گے اور امت کو اس کے دجل سے بچائیں گے, اور جو اسٹیج پر آ کر کے کفر و شرک کی دعوت دے گا اور بت پرستی کی, غیر اللہ کی عبادت کی دعوت دے گا, وہاں بھی یہ چھوٹا سا گروہ کھڑا ہو کر کے لوگوں کو توحید کی دعوت دے گا اور شرک سے لوگوں کو منع کرے گا, یہ ایسا گروہ ہوگا. اور جھوٹے دعوات جتنے بھی فتنے پیدا ہوں گے, ہر فتنے کے مقابلے کے لیے اللہ تعالیٰ ایک گروہ پیدا کرے گا, طائفہ ہوگا, چھوٹی سے جماعت ہوگی, بہت تو قلیل مقدار میں ہوں گے, لیکن اللہ منصورتون, ان کی مدد, حکومت بھی ان کے خلاف ہوگی, برادری بھی ان کے خلاف ہوگی, شہر بھی ان کے خلاف ہوگا, لیکن اوپر والا ان کا مددگار ہوگا. منصور, دنیا ان کو ختم کرنا چاہے گی لیکن اللہ ان کو باقی رکھنا چاہے گا. ان کی مدد نیچے سے نہیں ہوگی, ان کی مدد اصل میں اوپر سے ہوگی. پوچھا گیا محدثین سے وہ کون سا گروہ ہے, اسی گروہ کا نام اہل الحدیث ہے. اب آپ کو اپنا مسلک سمجھ میں آتا ہوگا کہ کتنی بڑی نعمت سے اللہ تعالیٰ نے نوازا ہے دوستو. اہل الحدیث یہ جماعت جس سے آپ جڑے ہوئے ہیں, جس مسجد میں آپ نماز پڑھ رہے ہیں, جن علماء سے, مسلیوں سے آپ جڑے ہوئے ہیں, یہ کوئی صرف تجارت اور بزنس والی جماعت نہیں ہے. جب ساری دنیا گمراہی میں چلی جائے, سارے لوگ شرک و بدعات کی دعوت دے رہے ہیں, کفر و ضلالت کی طرف بلا رہے ہیں,
تو داروغہ بنا کر کے، دائی بنا کر کے نبیوں کا جو کردار تھا، بلکہ یوں سمجھیں جب پہلے زمانے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے اگر نبی دنیا سے چلے جاتے اور قوم میں شرک و بدعت و کفر پیدا ہوتا، تو کفر و شرک کو مٹانے کے لیے تعالیٰ انبیاء کو بھیجا کرتا تھا، لیکن آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کوئی نبی آنے والا نہیں ہے۔ وہ مشن جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر کے چلے تھے، وہ مشن توحید کا، خالص توحید کا، اتباع سنت کا، شرک و بدعت کے مٹانے کا، یہ مشن اصل میں جو لے کے کھڑے ہوں گے اسی جماعت کا نام دوستو اہل الحدیث ہے۔ اسی لیے رب العالمین نے قرآن پاک سورۃ آل عمران کے اندر ارشاد فرمایا وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ، تمہارے اندر ایک جماعت ہر وقت ایسی موجود رہنا چاہیے۔ دوستو اہل حدیث بھائیو، ذرا اپنا اپنی ذمہ داری، اپنا منصب آپ نے پہچان لیا کہ اللہ نے آپ کو کیا مقام، کیا منصب؟ ثم اورثنا الذین اصطفینا من عبادنا، پھر اللہ تعالیٰ نے کفر و شرک جب پھیلا انبیاء کے بعد، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے کچھ اپنے بندوں کو چنا اور کتاب سنت کا وارث ان کو بنا دیا۔ آج دنیا میں کوئی کسی کا وارث ہو، لیکن الحمدللہ اہل حدیث انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے وارث ہیں۔ رب العالمین نے فرمایا ولتکن منکم امہ، اے لوگوں تمہارے اندر ایک جماعت ہمیشہ موجود رہنی چاہیے۔ کیا مطلب ہے؟ ہم کو کوشش بھی کرنا چاہیے، اپنی اولاد کو تعلیم دلائیں، کوشش کریں ایک جماعت، ایک گروہ ہمیشہ ایسے رہنا چاہیے جو تین کام کرے گی۔ نمبر ہے یدعون الی الخیر، خیر کی طرف، یہ الفاظ یاد رکھیں یدعون الی الخیر۔ تین ذمہ داری ہوگی، ایک جماعت ایسی ہر وقت تمہارے درمیان موجود ہونا چاہیے جس کی تین ذمہ داریاں ہوتی ہیں۔ نمبر ایک یدعون الی الخیر، خیر کی، خیر کیا ہے، خیر کیا ہے؟ خیر کا مطلب اس آیت میں تقریباً محدثین نے کہا اے یدعون الی کتاب اللہ و سنت رسولی، ایسی قوم، ایسا گروہ، ایسی جماعت ہر وقت رہنی چاہیے جو لوگوں کو دعوت دے تو کس کی طرف، یدعون الی الخیر، خیر، خیر یعنی کتاب و سنت کی طرف۔ قرآن پاک سورہ آل عمران کی آیت، ذرا دیکھیں آگے، ویأمرون بالمعروف، اور لوگوں کو نیکی کی دعوت دیں گے، وینہون عن المنکر، لوگوں کو برائی سے روکیں گے۔ یہ تین ذمہ داریاں ہوگی، ولتکم منکم امہ یدعون الی الخیر یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا منصب، اپنا مقام، اپنا مرتبہ پہچاننے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ۔ الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى، اما بعد۔ دوستو جب آپ نے اپنا منصب، اپنا مقام، اپنا مرتبہ سمجھ لیا کہ ہماری ذمہ داری، ہمارا مقام کیا ہے، بہت بڑا بڑی ذمہ داری ہے دوستو۔ وہ ذمہ داری آپ کے اوپر ہے، وہ ذمہ داری اللہ نے آپ پر ڈالی ہے کہ سابقہ امتوں میں برائیاں عام ہوتی تھیں، جب کفر و شرک عام ہوتا تھا تو اس کے مٹانے کے لیے انبیاء علیہ السلام کو اللہ بھیجتا تھا۔ ایک نبی آئے، دو نبی آئے، تین نبی آئے، لیکن آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا۔ آپ نے دیکھا چار برائیاں جب پیدا ہوگی اور اس طرح سے امت میں ضلالت گمراہی عام ہونے لگے گی، پھر اللہ تعالیٰ ایک جماعت، ایک گروہ پیدا کرتا ہے جن کو، جن کی مدد اللہ تعالیٰ کرتا ہے۔ اور یہ بھی رکھے گا، اللہ نے فرمایا طائفہ، وہ چھوٹی سی جماعت ہوگی۔ آج لوگوں کے ہاں معیار کیا ہے وہ معلوم پڑتے ہیں، وہ بھی انڈیا کا الیکشن ہے، جمہوریت کا، ووٹ کس کے ہاتھ میں زیادہ ہے، وہی حق پر ہے، کرسی اس کو ملنی چاہیے۔ دین کی باری آتی تو لوگ کہتے ہیں ارے تمہاری، تم کو دال میں، آٹے میں نمک کے برابر ہو، اللہ نے تم کو منتخب کیا ہے۔ تو اللہ کے نبی نے پہلے ہی کہہ دیا تھا طائفہ، ان کی تعداد ہمیشہ بہت کم ہوگی۔ اللہ اکبر۔ حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نقل کرتے ہیں، بڑی عجیب سی پیاری بات ہے، عمر بن الخطاب بیٹھے تھے، درس دے رہے تھے، دین کی تعلیم دے رہے تھے، ایک بدو آیا، کھڑا ہوا،
کچھ دیر کھڑے کھڑے سنا, اس کے بعد کہتا ہے امیر المومنین اللہم اجعلنی من الاقلین, اللہم اجعلنی من الاقلین, اللہ ہمیں زیادہ لوگوں والا نہ بنانا, تھوڑے لوگوں والا بنایا. عمر فاروق رضی اللہ عنہ سنتے ہیں, گھور کر کے دیکھا تو پھر کہتا ہے اللہم اجعلنی من الاقلین, اللہ تعالیٰ مجھ کو انہی میں بنانا جو تیرے تھوڑے سے بندے ہوتے ہیں. عمر فاروق رضی اللہ عنہ ڈانٹا کہا کہ وہی ہے اب بیوقوف ایسی دعا کرتا ہے. کہا میں نے کون سی غلط دعا کر دی امیر المومنین؟ کہا کہتے ہو اللہم اجعلنی من الاقلین؟ کہا کہ ہاں. اللہم اجعلنی من الاقلین, اللہ مجھے تھوڑوں میں شامل کرنا, زیادہ لوگوں میں شامل نہیں کرنا. اللہ اکبر. عمر فاروق نے پھر زور سے ڈانٹا, آخرکار کئی مرتبہ ڈانٹا لیکن وہ تھا بدو, کہاں باز آنے والا, جتنا عمر ڈانٹتے اتنا ہی اور بلند آواز سے کہتا اللہم اجعلنی من الاقلین. اللہ اکبر. آخرکار لوگوں نے کہا امیر المومنین اب اس کو ڈانٹے نہیں, اس سے بلا کے پوچھے ایسی دعا کیوں کر رہا ہے, اور ہم لوگوں نے بھی زندگی میں پہلی ہی مرتبہ اسی دعا سنی. تو بدو کہتا ہے کہ لوگوں آپ لوگوں کو امین کہنا چاہیے, عمر امیر المومن کو امین کہنا جو ڈانٹتے ہیں ہم کو. لوگوں نے کہا اچھا امیر المومن پوچھ لیں, اچھا میاں تم بتاؤ ایسی دعا کیوں کرتے ہو؟ اللہم اجعلنی من الاقلین, اللہ ہمیں تھوڑوں میں بنانا, زیادہ لوگوں میں شامل نہیں کرنا. کہا امیر المومنین میں اتنی دیر سے دعا کے بڑی تمنائیں لے کر کے آیا تھا کہ میں دعا کروں گا آپ جیسے صحابی رسول اشرے مبشرہ امیر المومنین, آپ دعا کریں گے تو اللہ مجھے اقلی میں شامل کر لے, آپ تو ڈانٹتے جا رہے ہیں ہم کو. کہا کہ نہیں, اچھا نہیں ڈانٹے, بتاؤ کیوں تو نے ایسی دعا مانگی؟ کہا امیر المومنین اللہ فرماتے ہیں وما آمنا معه الا قلیل وقلیل من عبادی الشکور قلیلا ما تشکرون. اس نے دسیوں آیتیں پڑھی کہ جس میں اللہ نے فرمایا میرے اوپر ایمان لانے والے تو تھوڑے ہی ہوتے ہیں, توحید والے تھوڑے ہی ہوتے ہیں, حق پرست تھوڑے ہی ہوتے ہیں, قلیلا ما تشکرون, اللہ تعالیٰ کے ناشکرے تو بہت ہوتے ہیں. کیا خیال ہے آپ لوگوں کا؟ آج مسجد بھری ہے, اثر میں وہی چند بوڑھے رہے گے, بس ہفتے میں ایک دن بھی شکر کرنے والے اللہ کے نہیں. سوچو ذرا سا, وہ اس بدو کا علم, اس کی سوچ, اس کی دعا ذرا دیکھیں, اس کا فہم. کہتا ہے کہ امیر المومنین وقلیل ما تشکرون, اللہ فرماتے ہیں تھوڑے ہی لوگ شکر گزار ہوتے ہیں, تو اللہ میں دعا کرتا ہوں اللہ تیرے جو چھوٹے سے بندے توحید والے ہوتے انہیں ہمیں ہم کو بھی شامل کر لینا. اے اللہ قلیل من عبادی الشکور, جو تیرا شکر ادا کرنے والے تھوڑے سے بندے ہوتے انہیں شکر گزارو, تھوڑے صحیح لیکن شکر گزارو, وہ ہم کو شامل کر لینا. اس نے دسیوں آیات تلاوت تھی. عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ہو تو ایسا ہو, ہمارا رہبر ہو تو ایسا ہو, اپنی بات واپس لی اور کھڑے ہو گئے. پبلک ابھی اس پریشان تھی, اب پبلک کی اور پریشانی بڑھ گئی. امیر المومنین کھڑے ہوئے اور کہا یا ایوہ الناس یا ایوہ الناس یا ایوہ الناس, لوگوں پریشان نہ ہو, بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ. سب لوگ بیٹھ گئے, سب اطمینان سے سننے لگے. کہتے ہیں یاد رکھنا کل الناس افقہ من عمر, عمر سے زیادہ علم رکھنے والا تو بدو نکلا. ہم اس کو ڈانٹ رہے ہیں اور بدو جو ہے دعا کر کل الناس افقہ من عمر. اے عمر فاروق کی تواضع تھی, وہ فوق کل ذی علم علیم, کبھی اپنے علم پر فخر نہیں ہونا چاہیے. وہ کہنے لگے عمر فاروق کل الناس افقہ من عمر, دنیا کے سارے لوگ عمر ابن الخطاب سے زیادہ فقیہ دین سمجھنے والے ہیں. میرے بھائیوں اس حدیث اس واقعے کو ذرا سنیں تو پتہ چلتا ہے کہ کتنی بڑی نعمت سے اللہ نے نوازا ہے. اور یہ کہے دینا یہ کہہ دینا کہ اگر یہ حق پر ہوتے تو مٹھی بھر ہوتے, ہمارے حق پر ہونے کی دلیل یہی ہے کہ مٹھی بھر ہے. انشاءاللہ ہمیں اس سے کوئی ٹینشن نہیں کہ ہماری تعداد چھوٹ تھوڑی ہے زیادہ ہو, اہل حق ہمیشہ تھوڑے رہتے ہیں. امام حسن بصری رحمت اللہ نے نقل کیا, امام ابو نعیم رحمت اللہ نے اور بہت سارے اہل علم نقل کرتے ہیں, امام اللالکائی کتاب و شرح سنہ کے اندر نقل کرتے ہیں. اہل الحدیث جو تھے اہل الحدیث کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا امام حسن بصری جو تابعی ہیں وہ بھی اہل حدیثوں کو خطاب کر رہے ہیں یا اہل الحدیث. آج لوگ
کہتے ہیں اہل حدیث تو انگریزوں نے پیدا کیا، پتہ نہیں انگریزوں سے ہمیں کیا لینا تھا، انگریزوں سے سنت سیکھنی تھی، نبی کا طریقہ سیکھنا تھا، انگریزوں کے ایجنٹ انگریزوں کا پیداوار نہیں ہے، اس ساتویں آسمان والے رب نے ہمیں پیدا کیا ہے، اہل حدیث مسلک ادا کیا ہے تاکہ اس کے دین، اس کی توحید کی اور نبی کی رسالت اور نبی کی سنت کی حفاظت ہم کریں۔ اللہ اکبر۔ امام حسن بصری نے کہا یا اہل الحدیث یا اہل السنہ، اے حدیثوں کو عمل کرنے والے، اے سنت کے سیدائیو، کبھی اپنی اقلیت پر افسوس نہیں کرنا، یہ نہ کہنا کہ ہم تھوڑے سے ہیں، ہمیشہ دیکھو گے آدم کے زمانے سے لے کر کے آج تک اور آج کے بعد قیامت تک دیکھو گے، ہمیشہ سنت پر عمل کرنے والے تھوڑے تھے اور تھوڑے ہیں اور آئندہ بھی تھوڑے ہی رہیں گے۔ بدعت میں بڑا ٹیسٹ ہوتا ہے، اس میں کھانا بھی ملتا ہے اور یہ بھی بھرتی ہے، یہ بھی بھرتا ہے اور بہت کچھ ہو جاتا ہے، لیکن سنت عمل کرنے میں دنیا کچھ نہیں دیتی، جو دیتا ہے اوپر والا دیتا۔ اسی لیے ہمیں چاہیے دوستو کہ اپنے آپ کو پہچانیں، ہماری بڑی ذمہ داری ہے۔ اور ذمہ داری کیسی؟ اللہ اکبر۔ رب العالمین، تین ذمہ داری تو سن لیا آپ نے کہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، ایمان والو ہمیشہ ایک گروہ ایسا قائم رکھو جو حق، جو کتاب و سنت کی دعوت دے اور برائی کو مٹائے اور منکر برائی نیکی کی دعوت دیتا رہے۔ اور ذرا دیکھو اللہ اکبر، قرآن پاک میں ایک مقام پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ کیا ہے، سورۃ النحل کے سورۃ النحل کے آخر میں، ان ابراہیم کان امتن قانتن للہ حنیفن ولم یکن من المشرکین، یہی امت ہے۔ اب اور سمجھیے گا، جو کتاب و سنت پر چلنے والے ہوتے ہیں ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ امت ہے۔ امت جو کتاب و سنت کی دعوت ہے، گرچہ حق چلنے والا ایک ہی ہو، اسی کو جماعت کہا جاتا ہے، اسی کو امت کہا جاتا ہے۔ لیکن حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ اکیلے تھے، لیکن لوگوں کو توحید کی دعوت دیتے تھے، لوگوں کو سنت کی دعوت دیتے تھے، لوگوں کو برائی سے روکتے تھے، لوگوں کی صحیح تربیت کرتے تھے، لوگوں کو صحیح منہج اور عقیدہ سکھلاتے تھے۔ اسی لیے صحابہ کرام کہتے تھے یہ عالم نہیں بلکہ یہ امہ ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہمارا بھائی جو معاذ ہے یہ پوری ایک امت ہے۔ لوگوں نے کہا تو ایک آدمی امت کیسے؟ کہا امت کہتے ہیں حقیقت میں جو کتاب سنت کی دعوت دینے والا ہو، جو توحید کی طرف بلانے والا ہو، جو حق کی طرف دعوت دینے والا ہو، اس کو امت کہا جاتا ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ نے فرمایا ان ابراہیم کان امتن قانتن للہ حنیفاً ولم یکن من المشرکین۔ ہماری ذمہ داری کیا ہے دوستو؟ سمجھو، اگر اللہ نے اس کام کے لیے ہمیں منتخب کیا ہے تو ہماری بڑی ذمہ داری ہے اپنے مقام کو پہچانیں اور اپنی ذمہ داری کو سمجھیں اور ذمہ داری ادا کرنے کی کوشش کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں کہ اللہ ہمیں اپنی ذمہ داری سنبھالنے کی، ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ فرماتے کیا ہیں، ان ابراہیم کان امہ، ابراہیم تو میرے نبی امت تھے۔ کیا تھے؟ ہمیشہ حق کی دعوت دیتے رہے، کبھی باطل سے سمجھوتا نہیں کیا۔ آگ میں چلے گئے لیکن باطل سے سمجھوتا نہیں کیا، گھر وطن ملک چھوڑ کے نکل گئے لیکن کبھی باطل سے سمجھوتا نہیں کیا۔ جو امت ہو، جس کو اللہ تعالیٰ اس کام کے لیے منتخب کرے، اس کے لیے ضروری ہے، ذمہ داری ہے کہ اپنے مقام و مرتبے کو پہچانے، کبھی بھی ہمت نہ ہارے اور اپنے مشن سے پیچھے نہ ہٹے۔ کہا ابراہیم کان امتن، نمبر دو قانتن، بڑے عبادت گزار تھے۔ ایسا نہ ہو کہ اہل حدیث ہو کر کے بھی ہفتے میں ہم بھی ایک ہی دن عید کی جمعے کی نماز پڑھیں جیسے دنیا کر رہی ہے، تو کوئی فرق نہ رہ گیا نہ ان میں نہ ہم میں۔ دوستو قانتاً للہ، ہمیشہ حق کے، ہمیشہ عبادت کرو، اللہ تعالیٰ سے جڑے رہو، مسجد کو آباد کرو۔ آخر تیسری چیز حنیفاً، حنیف تھے، کیا مطلب ہے؟
کبھی انہوں نے گناہ اور باطل کا راستہ نہیں اپنایا، ہمیشہ حق کی پیروی کرتے رہے۔ اللہ نے جو دیا تھا، امت بنایا تھا، توحید سے نوازا تھا، نبوت سے نوازا تھا، کبھی انہوں نے باطل سے سمجھوتا نہیں کیا۔ پتہ چل گیا ہماری ذمہ داری ہے بھائیوں کہ ہم کبھی باطل سے سمجھوتا نہ کریں، نہ شرک سے کریں، نہ کفر سے کریں، نہ باپ دادا کے رسم و رواج سے کریں، اور نہ غلط منہج والوں سے کبھی ہمارا سمجھوتا ہونا چاہیے۔ کیوں؟ حنیفاً، اللہ فتبے ملت ابراہیم حنیفاً، لوگوں ادھر ادھر والوں کے ساتھ نہیں جاؤ، ہمیشہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ اللہ نے تمہیں توحید دیا ہے، امت بنایا ہے، تو ابراہیم کا کردار ادا کرو۔ کیا کرو؟ ان فتبے ملت ابراہیم حنیفاً، ابراہیم کا کردار ادا کرو، ہمیشہ اپنی توحید، اپنا منہج، اپنی اتباع سنت، اپنا عقیدہ، ان کی حفاظت ہونی چاہیے، کبھی کسی باطل کے ساتھ سمجھوتا نہیں ہونا چاہیے۔ ولم یکن من المشرکین، اور کبھی ابراہیم تو شرک کے قریب ہی نہیں گیا۔ آگے شاکراً لانعمہ، شاکراً لانعمہ، اور ابراہیم کو جو میں نے نعمتیں نوازی، اس کی بڑی قدر کرتے تھے، اس پر اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ادا کرتے تھے۔ اس پر دوستو اللہ تعالیٰ کا شکر ہونا چاہیے۔ امام بہت سارے اہل مکل نقل کرتے ہیں، ایک دن ابراہیم جب عراق فتح ہوا تو عراق کے فتح ہونے کے بعد دوستو اتنا مال آ گیا کہ مدینے میں درہم دینار تو مسجد کے سین میں رکھ دیا گیا، لیکن اتنے جانور، اتنے اونٹ آ گئے کہ مدینے میں جگہ نہیں تھی، تو عمر فاروق نے ان کو کہیں باہر میدان میں رکھا تھا، دور رکھا تھا، مدینے میں جگہ ہی نہیں تھی، اتنے اونٹ آ گئے بیت المال میں۔ تو ایک دن جب اطمینان ہوا تو اپنے غلام اسلم کے لیے کہا، چلو ہم دونوں ذرا اونٹ گن لیتے ہیں کہ بیت المال میں کتنے اونٹ آئے ہیں۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے نقل کرتے ہیں اور بہت سارے اہل، چلو تو اس زمانے میں 100 تک کی گنتی نہیں گنتے تھے۔ غلام کو لے کے گئے، غلام واحد اس نے سلاسہ ارباق ہم ساتھ 20 اونٹ گن لیے، تو عمر فاروق کہتے ہیں اس کو نوٹ کر لو 20، پھر اگلا 20، اب کتنے ہو گئے 40، پھر اگلا 20، 5-20 شمار کیا تھا، اب لکھ دو کہ 100 ہو گئے۔ پھر دوبارہ شروع کیا، پھر 20، پھر 20، پھر 20، 5-20 ہو گئے تو کہا لکھ دو 100 اور ہو گئے۔ کئی 100 اونٹ گن ڈالے تو غلام بیچارے کے زبان سے نکل گیا، ہاں مبارک ہو امیر المومنین، اتنا مال تو آج تک کبھی آپ کے پاس آیا ہی نہیں تھا، اس پر تو آپ کو بہت خوش ہو، جتنا بھی خوش ہو سکتے ہیں خوش ہو، اس سے بڑی خوشی اور کیا ہو سکتی ہے۔ عمر ابن الخطاب نے اس کو ڈانٹا، کہا وہی ہے کا بیوقوف، خاموش ہو جا میرے غلام، یہ مال و دولت کوئی فخر کی چیز، مسرت کی چیز نہیں ہے، یہ مسرت کی چیز نہیں ہے۔ انسان کو جو سب سے بڑی خوشی جس پر ہونی چاہیے، جو سب سے بڑی مین چیز ہے جس پر خوشی ہونی چاہیے، نہ مال ہے، نہ اولاد ہے، نہ دھن ہے، نہ یہ اونٹ ہے، نہ مال غنیمت، نہ فتوحات ہے۔ پھر سورہ یونس کی آیت تلاوت کی، کہا سب سے بڑی خوشی ایک کلمہ کو کس پر ہونی چاہیے، قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا ہو خیر مما یجمعون۔ اب اللہ نے فرمایا اے نبی، اے لوگوں سے کہہ دیں تمہیں خوشی ہو منا فرحت، خوشی کر منانا چاہیے، اور تمہیں فرحت اور مسرت ہو، اور کسی چیز پر فخر ہو تو فضل اللہ پر اور رحمت اللہ پر۔ کس پر بھائی؟ کس پر؟ فضل اللہ، بہت فضل اللہ بیٹھے ہوں گے شاید، فضل اللہ اور رحمت اللہ پر۔ قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون۔ اللہ نے فرمایا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہیں یہ ساری فرحت و مسرت کی چیز نہیں ہے، فرحت و مسرت کی چیز یہ ہے کہ اللہ کے فضل پر، فضل اللہ پر اور رحمت اللہ پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا جائے۔ یہ دونوں چیزیں جس کو مل گئی اسے فرحت محسوس کرنا چاہیے، اس کا دل
باغ باغ ہونا چاہیے جس کو اللہ تعالیٰ فضل اللہ اور رحمت اللہ سے نواز دے۔ اور سورہ یونس کی آیت تلاوت کی اور اللہ نے فرمایا ان سے کہہ دیں فضل اللہ اور رحمت اللہ جس کو مل گئے، سمجھے دنیا کے لوگ جو کچھ جمع کرتے ہیں اس سے سب اس سے بڑی دولت مل گئی، کیا اس کو کیا مل گیا؟ فضل اللہ اور رحمت اللہ۔ غلام نے کہا آقا فضل اللہ اور رحمت اللہ کیا، یہ بھی تو مجھ بیت المال آیا، یہ بھی اللہ کا فضل ہے، یہ بھی اللہ کی رحمت ہے۔ کہا بیوقوفی نہیں ہے، فضل اللہ ہے، کتاب اللہ، رحمت اللہ ہے، سنت رسول اللہ، اصل مکان چیز یہ ہے، سب سے بڑی دولت یہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ کتاب اللہ پر عمل کرنا، کتاب اللہ کا سیکھنا اور رحمت اللہ سنت سیکھنے سکھانے اور سنت کی اتباع کا موقع بھی چانس مل جائے، سب سے بڑی دولت یہ ہے فضل اللہ اور رحمت اللہ۔ ہم تو اس پر جتنا بھی فخر کریں، جتنا بھی خوش ہوں، جتنا بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں وہ کم ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اللہ نے جیسے دیا ہے فضل اللہ رحمت اللہ مرتے دم تک اسی پر باقی رکھے اور اسی پر قائم رکھے، اور جیسے اللہ نے ہم کو فضل اللہ رحمت اللہ دیا ہے اللہ اسی کی طرف پوری دنیا کے مسلمانوں کو دعوت دینے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور مومنوں ہے جو اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی دوسروں کے لیے بھی پسند کرتے ہو، ہم تو یہی پسند کرتے ہیں، وہ تو ہمیں مٹانا چاہتے ہیں، وہ تو ہماری باتوں کو سن کے غصہ ہوتے ہیں، ہم غصہ نہیں ہوتے بلکہ ہم تو ان کا خیر چاہتے ہیں کہ بھائی جیسے اللہ نے ہم کو دیا ہے ہم تو اس لیے کوشش کرتے ہیں آپ کو بھی اللہ تعالیٰ یہی چیز عطا کر دے۔ دوستو یہ چند ذمہ داریاں ہیں، اور دوسری ہم نے آپ کو کا تعارف کروایا کہ ہم اہل حدیث ہے کیا، اہل حدیث جماعت کا مقام کیا ہے، مرتبہ کیا ہے۔ پہلے تو دعا کرو اللہ تعالیٰ ہم سب کو پورا اہل حدیث بنا دے، ہاں بھائی کوشش کرو ویسے بھی ہر لحظہ ہے مومن کی نئی آن نئی شان، گفتار نئی کردار میں اللہ کی پورا بنا دے انشاءاللہ۔ یہ بات چند باتیں کہی ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے اور ہم سب کے کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ یہ مضبوط صرف خطبے میں پورا نہیں ہو سکتا، غالباً اس موضوع پر کل یا پرسوں داور واڑی میں تفصیلی ہوگا تاریخ پر، تاریخ اہل حدیث۔ ہم اپیل کرتے ہیں وہاں بھی پہنچیں، اور یہاں جو دروس ہیں گاہیں بگائیں وہاں بھی کچھ اس طرح کی باتیں آئیں گی۔ اس دورے میں آج بھی ہیں، کئی دن ہم یہاں ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اللہ تعالیٰ ہمیں وہاں بھی پہنچ کر کے ہمیں حق کہنے کی اور آپ لوگوں کو حق سمجھنے، حق قبول کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ الہ العالمین ہم سب کو صراط مستقیم دیا ہے، صراط مستقیم پر قائم و دائم رکھیں، الہ العالمین اسی پر بنے، اسی پر جھگیں، اور یہی ہمارے زندگی کا مشن ہو۔ الہ العالمین دنیا کے سارے مسلمانوں کو شرک سے، بدعات سے، کفر سے، ضلالت سے نکال لے۔ الہ العالمین جو بیمار ہو شفائے کلی عطا فرما، جو مقروض ہے ان کے قرض کو ادا کرا دے، جو پریشان ہار ہیں ان کی پریشانی کو دور کر دے، جو کفر و شرک میں ڈوبے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں نکال کر کے کتاب و سنت پر لگا دے۔ اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، عباد اللہ رحمکم اللہ، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون قرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى اكبر۔